अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हसनैन टेक स्टूडियो और मैं हूं फ़खर जमाल। नाजरीन, आज की ये वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाली है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये बताऊंगा कि रास्त आईडी क्या है। रास्त आईडी के बारे में बहुत सारी बातें सुनने में आई हैं और बहुत सी मशहूरी हो रही है कि अपनी रास्त आईडी बनाएं। तो रास्त आईडी है क्या, इसके फ़ायदे क्या हैं, कैसे बनती है, तो इस वीडियो में मैं आपको मुकम्मल मालूमात बताऊंगा। और ख़ास तौर पे जो भी लोग राइडर हजरात हैं, फूड पांडा करते हैं, बाइकिया करते हैं, उनके लिए बहुत ही फ़ायदे हैं इस आईडी के अंदर। वो क्या हैं वो भी मैं आपको तफसील से बताऊंगा। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो पहले मैं आपको ये बता दूं कि रास्त आईडी जो है वो स्टेट बैंक की तरफ से जो बैंक के जितने भी कस्टमर्स हैं किसी भी बैंक के, उनके लिए, उनकी सहूलत के लिए ये एक रास्त आईडी बनाई गई है कि इसमें बैंक अकाउंट नंबर जो है वो आपका मोबाइल नंबर होगा। जो मोबाइल नंबर है आपका वो ही आपका बैंक अकाउंट नंबर होगा और मोबाइल के ही ज़रिए, आप मोबाइल नंबर के ही ज़रिए अपनी ट्रांजैक्शन वगैरह अपने मोबाइल से कर सकते हैं। वो भी बिल्कुल उसी तरह जिस तरह हम अपने बैंक अकाउंट नंबर से करते हैं, बग़ैर किसी कटौती के और बग़ैर किसी इजाफी चार्जेस के और बग़ैर किसी महदूद रकम के। मसलन बैंक अकाउंट वगैरह जो हम जैज़ कैश, इजी पैसा वगैरह बैंक में ट्रांसफ़र करते हैं या किसी इधर उधर ट्रांसफ़र करते हैं तो हमारी इजाफी रकम होती है, इजाफी रकम हमें जो है वो लगती है। और इसके अलावा हमारी एक महदूद मुद्दत के लिए महदूद रकम की हमें इजाज़त होती है कि हम इतनी रकम जो है वो एक महीने में कर सकते हैं। तो रास्त आईडी में ये होगा कि आपका अकाउंट नंबर आपका मोबाइल नंबर होगा और उसमें कोई एक महीने की जो है वो लिमिट नहीं होगी कि आप कितने पैसे इधर उधर कर सकते हैं। तो मैं आपको समझाता ये हूँ कि सबसे पहले हमने रास्त आईडी जो है वो कैसे बनानी है। तो ये जहन में रखें कि आपने सबसे पहले अपना अकाउंट खुलवाना है बैंक में। अगर नहीं है तो, अगर आपका अकाउंट बैंक में है, किसी भी बैंक में है, ये याद रखें कि रास्त आईडी जो है वो सिर्फ एक बैंक अकाउंट पे ओपन होती है। आप किसी भी बैंक का एक अकाउंट में रास्त आईडी बना सकते हैं। एक नंबर पे, एक शनाख्ती कार्ड पे एक रास्त आईडी बनेगी। अगर आपके बहुत ज़्यादा 3-4 बैंकों के अंदर अकाउंट हैं तो आप उनमें से जिसको मुनासिब समझें किसी एक बैंक के साथ रास्त आईडी लिंक कर सकते हैं। तो सबसे आसान जो तरीका है रास्त आईडी ओपन करने का वो ये है कि आप अपने मुताल्लिका बैंक के पास जाएं और उन्हें कहें कि मेरा ये फ़लाँ अकाउंट है, इस पे रास्त आईडी बना दें, तो वो आपको बनाकर दे देंगे। दूसरा तरीका इसका यह है कि वेबसाइट पे जाके जौन से बैंक में आपका अकाउंट है उस बैंक की वेबसाइट खोल के, अपना अकाउंट खोल के वहाँ से रास्त आईडी बन जाती है। ये थोड़ा मुश्किल मरहला है, लेकिन सबसे बेहतरीन तरीका और वक़्त बचाने का तरीका ये है कि आप अपने मुताल्लिका बैंक में जाएं और उन्हें बताएं कि फ़लाँ मेरे नंबर के साथ रास्त आईडी को लिंक कर दें। वो आपकी रास्त आईडी बनाकर दे देंगे। अब ये है कि रास्त आईडी के फ़ायदे क्या हैं। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि हम जब भी पैसे बैंक में ट्रांसफ़र करते हैं तो सबसे आसान हल हमें ये मालूम होता है कि हम इजी पैसा करवा लें या जैज़ कैश करवा लें और वहाँ से हम अपने बैंक में ट्रांसफ़र कर दें पैसे। ठीक है, तो इसमें ये होगा कि हम पहले इजी पैसा करवाएंगे तो दुकान वाला हमसे वो पैसे लेगा, अगर जैज़ कैश करवाएंगे तो फिर भी वो हमसे चार्जेस लेगा। ठीक है, अगर हम डायरेक्टली बैंक में अपने पैसे जो है वो जमा करवाएं तो उसमें लाइन में लगना पड़ता है या बैंक में जो है वो पैसे थोड़ी मुश्किल होती है। तो सबसे
پہلے ہمیں جب ہمارے بینک میں پیسے پڑے ہیں جو، تو اس کو نکلوانے کے لیے یا ہمارے پاس جو ہے وہ اے ٹی ایم ہوتا ہے، یا ہم اس کے لیے چیک کا استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اب یہ ہے کہ جو فوڈ پانڈا والے ہیں یا رائڈر حضرات ہیں، بائکیا والے، کریم والے ہیں، وہ ان کو کیا مشکلات پیش آتی ہے؟ ان کو مشکلات یہ پیش آتی ہے کہ سارا دن کی جو کلیکشن ہوتی ہے اس کو جمع کروانا ہوتا ہے. خاص طور پہ فوڈ پانڈا والے، تو ان کو اپنی کلیکشن جمع کروانی ہوتی ہے، تو کلیکشن جمع کرواتے ہوئے بھی ان کے چارجز لگتے ہیں. ٹھیک ہے، 7 دن کے بعد جب ان کی سیلری آتی ہے تو سیلری نکلوانے کے لیے بھی ان کو علیحدہ چارجز لگتے ہیں. ٹھیک ہے، اور اسی طرح اگر کوئی ایک بندہ زیادہ محنت کر رہا ہے، اس کی کلیکشن زیادہ ہو گئی ہے، تو 1 مہینے کے جو ہے وہ جائز کیش ایزی پیسہ کی لمٹ ہوتی ہے، تو وہ لمٹ بھی بعض اوقات کراس ہو جاتی ہے. تو اس میں یہ فائدہ ہے راست آئی ڈی میں کہ آپ نے کرنا کیا ہے. میں آپ کو سمپل طریقہ بتاتا ہوں. کرنا یہ ہے آپ نے کہ آپ کی اگر راست آئی ڈی بن گئی ہے تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ کے جائز کیش یا ایزی پیسہ میں آپ کی جو ہے جائز کیش میں آتی ہے سیلری. ٹھیک ہے، سیلری جو ہے جائز کیش میں آتی ہے یا کنیکٹ میں آتی ہے، تو آپ نے وہاں سے ڈائریکٹ جو ہے وہ راست آئی ڈی پہ اپنی سیلری جو ہے وہ ٹرانسفر کر دینی ہے. ٹھیک ہے، اس کا طریقہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اگر آپ جائز کیش میں ہیں تو آپ نے کیا کرنا ہے، *786# ملائیں. آپ کے پاس انٹرنیٹ ہے یا نہیں ہے پھر بھی آپ جو ہے وہ اس کو کر سکتے ہیں. تو *786# ملانے کے بعد ہم نے سینڈ منی کے آپشن میں جانا ہے. سینڈ منی کے آپشن کے بعد ہم نے راست آئی ڈی یہ سلیکٹ کرنی ہے. ٹھیک ہے، اب راست آئی ڈی کے اندر جب اس کو اوپن کریں گے تو ہم سے یہ ہمارا اکاؤنٹ نمبر مانگے گا، تو ہم نے یہاں پہ اپنا موبائل نمبر دینا ہے جو ہم نے راست آئی ڈی کے لیے استعمال کیا ہے. تو ہم یہاں پہ اپنا موبائل نمبر دیں گے اور سینڈ کر دیں گے، مطلوبہ رقم لکھیں گے، تو ہماری یہ رقم ہمارے اکاؤنٹ میں، بینک اکاؤنٹ میں ایزیلی بغیر کسی کٹوتی کے چلی جائے گی. ٹھیک ہے، اب ہوگا کیا کہ جب ہم نے رات کو کلیکشن جمع کروانی ہے، تو کلیکشن جمع آپ کے پاس بینک اکاؤنٹ کا، اپنے بینک کا جو ہے وہ اے ٹی ایم ہوگا، تو آپ کو جب جتنے پیسوں کی ضرورت ہو وہ آپ اے ٹی ایم سے نکال سکتے ہیں بغیر کسی اضافی چارجز کے. آپ کو کوئی اضافی چارجز نہیں لگیں گے. آپ اے ٹی ایم کے ذریعے اپنی تنخواہ جو ہے وہ نکلوا لیں. اور اسی طرح اگر کچھ پیسے جو ہے وہ آپ 1 دن 2 دن کی کلیکشن کے آپ بینک میں ہی رہنے دیں. ٹھیک ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، جب آپ کی پوری کلیکشن ہو جائے تو آپ نے اسی بینک کے ذریعے، اسی بینک اکاؤنٹ کے ذریعے، اس بینک اکاؤنٹ کی آپ نے جو ہے وہ اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کرنی ہے موبائل سے. ٹھیک ہے، یا ڈائریکٹلی آپ نے اس بینک کی اپلیکیشن کھول کے تو اس سے وہاں اس بینک اکاؤنٹ سے جا کے سیدھے ہی آپ نے فوڈ پانڈا کی آئی ڈی پہ اپنی کلیکشن وہاں سے ٹرانسفر کر لیں. ٹھیک ہے، اب جب آپ وہاں سے ٹرانسفر کریں گے تو اس کے بھی آپ کو کوئی چارجز نہیں لگیں گے. تو یہ آپ رائڈر حضرات کے لیے ایک خاص طور پہ فائدہ ہے. اس کو آپ اپنی طریقے سے مینیج کر سکتے ہیں. میں نے آپ کو ایک آئیڈیا دے دیا ہے، آپ کس طرح اس کو مینیج کرتے ہیں اس کے مختلف طریقے اور بھی ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اب آپ کو سمجھ آ گیا. میں آپ کو ایک بار پھر یہ بتا دوں کہ راست آئی ڈی جو ہے وہ صرف ایک بینک اکاؤنٹ میں آپ کی بن سکتی ہے. اگر آپ کے کئی بینکوں میں اکاؤنٹ کھلا ہوا ہے تو سب میں نہیں ہوگی. کسی ایک بینک اکاؤنٹ کے ساتھ آپ کی راست آئی ڈی جو ہے وہ لنک ہوگی اور آپ کا اکاؤنٹ نمبر آپ کا موبائل ہی ہوگا، اور آپ اپنا جو ہے وہ بینک اکاؤنٹ اپنے موبائل کے ذریعے، چاہے نیٹ ہو یا نہ ہو، آپ اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں، اس سے پیسے نکلوا سکتے ہیں، اس میں پیسے جمع کروا سکتے ہیں. تو یہ تھی جی راست آئی ڈی کے متعلق. اور اس میں خاص طور پہ فائدہ یہ ہے کہ جائز کیش ایزی پیسہ میں آپ کو اضافی چارجز لگتے ہیں پیسے نکلواتے ہوئے، پیسے جمع کراتے ہوئے، تو وہ چارجز بالکل نہیں ہوں گے. اور دوسرا یہ کہ اگر کوئی تھوڑا بہت کاروبار کرتا ہے تو اس کو جائز کیش ایزی پیسہ میں ایک لمٹ کا سامنا کرنا پڑتا ہے کہ آپ اتنے پیسے 1 مہینے کے اندر کروا سکتے ہیں، اتنے نکلوا سکتے ہیں. تو اس میں لمٹ کوئی نہیں ہوگی، اور بغیر لمٹ کے آپ جتنے مرضی پیسے راست آئی ڈی میں جمع کروائیں، جتنے مرضی پیسے نکلوائیں. نکلوانے کے لیے آپ کو جو ہے وہ اے ٹی ایم بنوانا ضروری ہے.
اور اگر آپ کے پاس ATM ہوگا تو آسان ہو جائے گا، ورنہ بینک سے نکلوا لیں گے۔ تو اسی طرح جو ہے آپ ڈائریکٹلی بینک سے اپنی جو ہے بل وغیرہ یا فوڈ پانڈا کلیکشن ایپ ہے کیا جائے وہ بھی آپ کروا سکتے ہیں۔ تو اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔